अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। इमरान खान के इंतहाई अहम तरीन खिलाड़ी शेर अफजल मरवत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से रजू किया गया है और शेर अफजल मरवत ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा के सामने एक पटिशन लगाने का फैसला किया और बाकायदा तौर पर पटिशन दरख्वास्त दायर कर दी गई है। अब ये दरख्वास्त है इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़, इंतखाबात के अंदर होने वाली धांधली के ख़िलाफ़, कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात के ऊपर बनी हुई कमेटी के ख़िलाफ़ इंतहाई अहम तरीन ये पटिशन और दरख्वास्त शेर अफजल मरवत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर दायर की गई। ये इंतहाई अहम तरीन मामला है और इंतहाई अहम तरीन पटिशन है जो कि शेर अफजल मरवत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर दायर की गई है। ये पटिशन के कुछ अहम तरीन पॉइंट्स हैं, वो मेरे पास मौजूद हैं। एक एक करके वो मैं पॉइंट्स आपके साथ शेयर करता हूँ, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि इमरान खान किस तरीके से, कि इमरान खान तो पहले इस बात का ऐलान कर चुका है। इमरान खान को ये लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं। इमरान खान ने कहा हुआ है कि मैंने अदालती महाज के साथ साथ अवामी जो महाज है मैंने वहाँ पर भी जंग लड़नी है और मैंने हर हाल में अपनी जो सीटें हैं, जो मैंडेट मेरा चोरी किया गया है, मेरी सीटों के ऊपर जो डाका मारा गया है, मेरा जो मैंडेट के ऊपर डाका मारा गया है, वो हर हाल में मैंने वापस लेना है। तो अब इमरान खान के एक खिलाड़ी की जानिब से शेर अफजल मरवत की जानिब से ये जो पटिशन है वो दायर कर दी गई है। इस पटिशन के इंतहाई अहम तरीन नुकात हैं, पॉइंट्स हैं, एक एक करके मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। शेर अफजल मरवत ने जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर पटिशन दायर की है, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक पटिशन ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर दायर की गई थी इंतखाबात को कलअदम करार देने के हवाले से, इंतखाबात को कलअदम करने के हवाले से। चाहिए तो ये था कि पीटीआई उसके अंदर चली जाती और उस पटिशन के अंदर पार्टी बन जाती, फरीक बन जाती और इंतखाबात के अंदर जो धांधली हुई है, इंतखाबात के अंदर जो रिगिंग हुई है, उसके ऊपर वहाँ पर अपने आप को बतौर पार्टी, बतौर फरीक शामिल कर लेती। बहरहाल उसमें नहीं किया, वो एक अलग मामला है, वो पटिशन डिस्चार्ज हुई। अब शेर अफजल मरवत की जानिब से पीटीआई की नुमाइंदगी करते हुए यहाँ पर पटिशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने दायर की गई है। इसमें जो सबसे पहली इस्तदा की गई है, सबसे पहली जो दरख्वास्त की गई है, सबसे पहली जो प्रे की गई है इस पटिशन के अंदर, इस दरख्वास्त के अंदर, वो ये कि इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और जितने मेंबर यहाँ पर बैठे हैं, आए हैं, उनको तैनात किया गया है। उनकी तैनाती को, इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती को और तमाम मेंबरान की तैनाती को यहाँ पर चैलेंज किया गया है और ये कहा गया है कि इनकी तैनाती को कलअदम करार दिया जाए। इनकी तैनाती को कलअदम करार देते हुए एक नया सेटअप लाया जाए ताकि वो आके धांधली वाले मामले के ऊपर कम से कम फेयर तरीके से, फ्री एंड फेयर तरीके से, फ्री एंड फेयर चले, इंतखाबात तो नहीं हुए लेकिन उसके ऊपर जो धांधली के इल्ज़ामात लग रहे हैं वो धांधली के इल्ज़ामात की तो तहकीकात हो जाए फ्री एंड फेयर तरीके से। तो ये पहली जो इस्तदा है इस पटिशन के अंदर शेर अफजल मरवत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो की गई है, पहली इस्तदा ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की तैनाती को कलअदम करार दिया जाए, इनको फारिग किया जाए, इनको घर भेजा जाए, इनको बरतरफ किया जाए और साथ ही जितने मेंबरान हैं इलेक्शन कमीशन के, उन सब के ऊपर इसी किस्म की कार्रवाई की जाए। तो पहली जो इस्तदा प्रेयर जो है वो इस पटिशन के अंदर की गई है। सेकेंड, इसके अंदर जो इंतखाबी नताइज हैं, इंतखाबी जो रिजल्ट हैं जो ये सामने आए हैं, इसके अंदर भरपूर तरीके से धांधली की गई है। फॉर्म 45 कुछ और कहता है, फॉर्म 47 कुछ और कहता है। तो इन इंतखाबी नताइज को चैलेंज कर दिया गया है और इन इंतखाबी नताइज को चैलेंज करके फॉर्म 45 के मुताबिक नए इंतखाबी नताइज कंसोलिडेट करने का पटिशन जो है वो उसके अंदर कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डायरेक्शन दी जाए कि फॉर्म 45 के मुताबिक फॉर्म 47 तैयार किया जाए और उसके मुताबिक जो है इंतखाबात के जो नताइज हैं वो मंजर-ए-आम पर लाए जाए, जिसमें बड़े पैमाने पर आपको धांधली नजर आएगी। अब एक और जो इस पिटिशन के अंदर इस्तदा की गई है, प्रेयर की गई है, वो ये कि आप सबको बताएं कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा
میدان میں آئے، منظر عام پر آئے، اور انہوں نے آ کے ایک بڑی دھماکہ خیز سی پریس کانفرنس کر دی، جس میں انہوں نے الزامات لگائے اور انہوں نے کہا، ایک تو انہوں نے خود اقبال جرم کیا، انہوں نے خود اس چیز کا اعتراف کیا، خود انہوں نے مانا کہ میں نے دھاندلی کی ہے اور میں دھاندلی کے اندر ملوث ہوں، اور اس میں چیف الیکشن کمشنر بھی ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان بھی ہے، لہٰذا مجھے اور چیف جسٹس کو بھی اور چیف الیکشن کمشنر کو بھی راولپنڈی کی کچہری چوک کے اندر پھانسی دی جائے، الٹا ٹانگا جائے۔ یہ جو الزامات تھے ان کے اوپر جو ہے الیکشن کمیشن نے خود، جن کے اوپر الزام ہے، جن کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن دھاندلی کے اندر ملوث ہے، اب الیکشن کمیشن خود اٹھتا ہے اور ایک کمیشن بنا دیتا ہے۔ آپ اندازہ کریں اس بات کا کہ آپ کے اوپر الزام ہے، ایک ادارے کے اوپر الزام ہے، اس کے سربراہ کے اوپر الزام ہے، وہ خود ہی ایک کمیٹی بنا دیتا ہے اور کمیٹی بنا کے کلیئر بھی کر دیتا ہے۔ اس میں یہ جو کمشنر راولپنڈی ہے وہ اپنے پوری اسٹیٹمنٹ سے، پوری پریس کانفرنس سے، پورے بیانیے سے مکر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ میرا پی ٹی آئی کے ساتھ ایک رابطہ تھا بندے کے ساتھ، اس کا نام بھی نہیں لیا۔ اگر نام نہیں لیا تو اس کا مطلب ہے کہ معاملہ مشکوک ہے، ڈاؤٹ فل ہے۔ یہاں تو پھر اس کا پہلا بیان جو تھا وہ غلط تھا اور ابھی کا جو بیان ہے یہ غلط ہے۔ حالانکہ کمشنر راولپنڈی نے تو کہا ہے کہ میں پہلے بیان سے اعلان لا تعلق ہی کرتا ہوں اور میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، مجھے بہکایا گیا، مجھے ٹریپ کیا گیا، مجھے لالچ دی گئی۔ اس وقت نون لیگ اور پورے پاکستان کے اندر شور مچ گیا تھا، یہ پاگل آدمی ہے۔ اب یہ ٹھیک ہو گیا۔ عمران خان نے بھی اس کے اوپر ریمارکس یہ بات کی کہ کمشنر راولپنڈی نے جو باتیں کی ہیں اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پہلے اسے ڈکلیئر کیا جائے پاگل، بعد میں اسے ٹھیک کر دیا جائے، اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا جائے، تو اس طرح سے نہیں ہو سکتا۔ اب اس کے اوپر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کمیٹی بنائی، اس کو بھی کالعدم کرنے کے لیے اس پٹیشن کے اندر پی ٹی آئی نے جو پٹیشن دائر کی ہے اس کے اندر درخواست دی گئی ہے، اس کے اندر یہ کہا گیا ہے اور یہ استدعا کی گئی ہے کہ اس کمیٹی کو بھی فارغ کیا جائے۔ اس کمیٹی کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ یہ کمیٹی جو کہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہی الزامات لگ رہے ہیں اور الیکشن کمیشن خود اس میں کمیٹی بنا کے بیٹھ گیا ہے۔ پھر دھاندلی کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ دھاندلی کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر ایک پورا جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے اور وزارت داخلہ کو، وزارت قانون کو اس حوالے سے ڈائریکشن دی جائے کہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ، آزاد، خود مختار انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے۔ اور جوڈیشل کمیشن جو ہے یہ سارے جو دھاندلی کے الزامات ہیں، یہ جو دھاندلی کے جتنے معاملات ہیں، دھاندلی کے جو واقعات ہیں، جہاں جہاں سے بھی رپورٹ ہو رہا ہے وہاں پر دھاندلی کے تمام معاملات کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، ان کی تحقیقات کی جائے، اور یہ کام کرے کہ جوڈیشل کمیشن، جس کے لیے وزارت داخلہ کو یا وزارت قانون کو اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن قائم کرنے کے لیے ڈائریکشن دی جائے۔ پھر فوری طور پر وفاق کے اندر اور صوبائی حکومتوں کے اندر جو حکومتوں کی تشکیل کا، حکومتیں بنانے کا، حکومت سازی کا جو مرحلہ شروع ہو چکا ہے، اس کو بھی فی الفور روکا جائے۔ یہ اب پی ٹی آئی کی جانب سے سپریم کورٹ پاکستان میں چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے انتہائی اہم ترین پٹیشن دائر کی گئی ہے، جس کے یہ انتہائی اہم ترین نکات ہیں، پوائنٹس ہیں۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان تو ویسے یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت جو ہے، سپریم کورٹ جو ہے وہ سب کے لیے کھلی ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے، کوئی بھی پٹیشن دائر کر سکتا ہے، ہم تمام لوگوں کی بات سننے کو تیار ہیں، تمام لوگوں کی جو بھی ان کی گریونسز ہیں، جو بھی ان کی ایشوز ہیں، مسائل ہیں، ان کی تکلیف ہے، ان کو ہم دور کرنے کو تیار ہیں۔ اب یہ پٹیشن آ گئی ہے میدان میں، اور یہ عمران خان کی ڈائریکشن کے اوپر، عمران خان کی باقاعدہ ہدایت کے اوپر یہ پٹیشن جو ہے پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر دائر کر دی ہے، اور بیرسٹر گوہر خان علی ظفر سینیٹر، جو اب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بھی نامزد ہو چکے ہیں، وہ بھی لائر ہیں، ان معاملات کو سمجھتے ہیں، اور ان کی ملاقات ہوئی تھی کل، اس کے بعد سے ہی یہ چیز آگے بڑھی ہے، اور اس پٹیشن کو سپریم کورٹ پاکستان کے اندر دائر کر کے یہ پیغام دیا گیا ہے، یہ میسج دیا گیا ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کو کہ اس معاملے کے اوپر ہم چپ نہیں رہنے والے، اور ہم عدالتوں کے اندر بھی جائیں گے، عوامی عدالت کے اندر بھی جائیں گے، اور جو 180 سیٹوں کا جو نمبر ہے وہ ہم ہر صورت میں حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں، الیکشن کمشنر کو فارغ کیا جائے، تحقیقات کی جائیں، جوڈیشل کمیشن بنایا جائے،
اور ہماری جو سیٹوں کا نمبر ہے وہ ہر صورت میں واپس کیا جائے۔